अलैकुम अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलिहि बिक़द्रिहि हुस्नि व जमालिहि। अल्लाह ताला इस मुल्क को और उम्मत पर अपना करम करे और रहम करे। आज हम बात करेंगे, एक छोटा सा असूल है, अगर उसको समझ लिया जाए या उसके मुताबिक दीन को समझ लिया जाए या अपनी इस वजूद को समझ लिया जाए तो फिर दीन को समझने में और दीन पे चलने में हमें खासी मदद मिल सकती है। ठीक है, तो इस असूल को पहले सुने। एक माजी है जी, ठीक है, मतलब माजी से बयान होता हुआ जो आ रहा है वो हमारा मज़हब है। ठीक है, तो माजी हमारा मज़हब है। ठीक है, और मुस्तकबिल जो है वो यानी फ्यूचर जो है वो साइंस है, इस तरह से। ठीक है, तो हमारा जो प्रेजेंट है या हाल की जो सूरत हाल है वो क्या होगी। ठीक है, तो जिस्म और रूह का जो कॉम्बिनेशन है या जिस्म और रूह का जो मिलाप है, ठीक है, तो वो किस तरह से है हाल की सूरत हाल में, प्रेजेंट टाइम में। ठीक है, इस बात को या इस असूल को आप पहले सुन के इसको सही से समझ के फिर आगे मेरी बात को सुनिए और आगे मैं बात भी करता हूँ। हमारी जो तवील ज़िंदगी है या ज़िंदगियों में ये वाक़या ख़त्म हो जाता है, जो हमारी ज़िंदगी का या हमारे वजूद का है। इसलिए हाल में इन बातों को पहचानने की ज़रूरत होती है हमें, या प्रेजेंट टाइम में कुछ चीज़ों को आइडेंटिफाई करने की या उनको समझने की ज़रूरत होती है। हमारी बॉडी जिस्म जो है वो टाइम के लिहाज से या ज़माने के एतबार से लिहाज से एक प्रेशर में या दबाव की सूरत हाल में, ठीक है, जो हमारी बॉडी है या जो हमारा जिस्म है। और इस हालत में हमारी जो अरवाह हैं या रूह हैं वो मज़हब के रुझानों से वासिल हो जाएं या मज़हब के तरफ उनका रुझान हो जाए, ठीक है, तो फिर हमारी बचत जो है वो मुमकिन हो जाती है। ठीक है, हमारा हाल यानी प्रेजेंट मौजूदा ज़माना वक्त जो है वो हमारा जिस्म और रूह का जो मिलाप है वो कॉम्बिनेशन है। ठीक है, जिस्म और रूह का मिलाप जो है, जो कॉम्बिनेशन है, वो हम इस हालत में मौजूद या ज़माने में हमारी हालत जो वजूद की हालत है वो ऐसी है कि हमारे वजूद का जो ज़ाहिरी एतबार से या रूहानी एतबार से जो कायम है वो रूह और जिस्म का जो ताल्लुक़ है वो मिलाप की सूरत में। ठीक है, तो कॉम्बिनेशन ऑफ सोल एंड बॉडी। ठीक है, तो बॉडी जो हमारी है या ज़माने के दबाव तले है या प्रेशर में है। ठीक है, मौजूदा हालत हो, वाक़यात का ज़माना या दबाव जो ज़माने में है और जितने भी मौजूदा अंदेशे हैं, ठीक है, मल्टीपल जो हैं पेचीदा ज़रूरियात भी हैं। अब अगर इस हालत में हमारी अरवाह किसी तरह से मेहनत और मशक्क़त से या कोशिश करके मज़हब के ट्रेंड से वासिल हो जाएं या ट्रेंड की तरफ चली जाएं तो फिर हमारी बचत अल्लाह के यहाँ मुमकिन हो जाती है। ठीक है, हार्मनी पैदा हो जाती है। ठीक है, तवाज़न पैदा हो जाएगा। तो इस वक्त यानी मौजूदा ज़माना या हाल में हमारा जो हाल है वो परेशान हाल है। ठीक है, तो यानी कि मानने वालों का हाल है। ठीक है, अब अगर हमने अपने हाल की इस्लाह कर ली और हम यकीन में खुद को ले गए, जब यकीन की सूरत हाल पैदा कर ली हमने खुद में या यकीन में दाखिल हो गए, तो फिर हम इस ज़िंदगी में कामयाब हो गए। ठीक है, या कामयाब होने की कोशिश में लगे रहें। ठीक है, तो गालिबन हम पहले लोग होंगे जो यकीन में दाखिल हो पाएंगे इस कौम के एतबार से, इस उम्मत के लिहाज से। ठीक है, हमने तो अल्लाह को माना हुआ भी है, कलमा तैयबा पढ़ा हुआ भी है और यकीन और ईमान भी रखते हैं। ठीक है, तो इस सारी सूरत हाल में जो मौजूद है एक छोटा सा इजाफ़ा या इस्लाह की ज़रूरत है। ठीक है, बाकी रह जाती है जो, ठीक है, जो हमारी बचपन से हुई तरबियतों की वजह से थोड़ा मुश्किल काम है लेकिन नामुमकिन हरगिज़ नहीं है। ठीक है, तो हम जो हैं वो कलमा हमने पढ़ा है जिस पे 100% हमारा ईमान और यकीन भी हम रखते हैं। ठीक है, अल्लाह को भी मानते हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी मानते हैं, आखिरी नबी मानते हैं उन्हें। ठीक है, आपने हम सब ने इस कलमा को हकीकतन अपनी ज़िंदगी में, हाल में, प्रेजेंट टाइम में या सूरत हाल में, इस सिचुएशन में हकीकतन मांग लेना है। ठीक है, ये है वो इजाफ़ा या इस्लाह जो बाकी रह जाती है, इसको मैं आगे भी आपको कैसे
ڈیفائن کر کے بتاتا ہوں اس ساری صورتحال کو. اللہ تعالیٰ پہ یقین جو ہے وہ پختہ کرنا ہے ہم نے, ٹھیک ہے. یہ حال میں ابھی جو جس وقت موجود یا وقت زمانے میں ہیں ہم, یہ مان لینا ہے کہ یہ سائنس اور ماڈرن ترقی کبھی بھی ہماری کسی بھی زندگی کے اعتبار سے ہمیں نہ تو ہماری زندگی طویل نہیں کر سکتی ہے سائنس اور ماڈرن ٹیکنالوجی جو بھی ہے, ٹھیک ہے. تو اس کو ہم نے مان لینا, ٹھیک ہے, ایمان اور یقین کی صورتحال میں, ٹھیک ہے. کتنی ہے یا کتنا ہم نے ماننا ہے کہ زندگی 8 سال کی یا 8 سال سے لے کے 60 سال تک بھی ہو. مثلا ایوریج ایج جو 60 ایئرز اب ہے موجودہ زمانے یا اعتبار ٹائم کے اعتبار سے یا لحاظ سے, ابھی جو 60 سال ہے وہ ایوریج ایج انسان کی چل رہی ہے, 50 یا 60. ویسے تو ٹائم کا کوئی پتہ نہیں ہے موت کب آ جائے, ٹھیک ہے. تو ایوریج ایج کی بات کر رہا ہوں, ٹھیک ہے. تو کوئی نہ کوئی عارضہ ہمیں 60 سال کی عمر تک لگا رہتا ہے, ٹھیک ہے. کوئی نہ کوئی ہم سے جڑے لوگوں میں سے مرنا شروع ہو جاتے ہیں, ٹھیک ہے. تو اور ہمارے زمانے وقت کے جو ساتھی تھے, کوئی بچپن میں جو ہمارے ساتھی ہوتے ہیں, کوئی پہچانا ہوا چہرہ ہمیں نظر نہیں آتا, ٹھیک ہے. 60 سال کی عمر تک پہنچتے وقت جو ہمارے ساتھ اسکول میں جانے والے ہوتے ہیں, اب کون رہ گیا ہوگا اس میں سے؟ کوئی بھی نہیں رہ گیا ہوگا. تو بات سمجھانے کی یہ کہ پھر طویل زندگی میں یہ واقعہ جو ہمارے وجود کا وہ ختم ہو جاتا ہے, ٹھیک ہے. اس لیے بتا رہا ہوں حال میں ان باتوں کو پہچان لیں یا پہچاننا ضروری ہے کہ ہمیں یہ زندگی کیا دے رہی ہے, ٹھیک ہے. ہم اس بات کو پہچان لیں کہ کوئی سائنس ہماری 60 سال یا ایج ہے جو 60 ایئرز ہے, اس کو آسان نہیں بنا سکتی. نہ کوئی سائنس بنا سکتی ہے, نہ کوئی ماڈرن ترقی ہماری زندگی کو آسان بنا سکتی ہے. کوئی بھی ماڈرن ترقی ہو یا قدیم ہماری ترقی ہو, ہماری زندگیوں کو طویل نہیں کر سکتی, ٹھیک ہے. اور اگر فرض کریں طویل ہو بھی گئی تو بینائی ختم ہو جائے گی, دیکھنے کی جو ہماری بینائی ہے آنکھوں کی. پھر ہم کہیں گے کہ ہم کون ہیں, تو سامنے والے بولیں گے کہ آپ ہمارے والد محترم ہیں, ٹھیک ہے. تو ہم کہیں گے کہ اونچا بول بیٹھا, کان کی سماعت کم ہے, نزدیک آؤ, کیوں نظر نہیں آتے. تو اس وقت اگر ہم نے پھر دیکھا بھی کچھ تو کیا دیکھا, ٹھیک ہے. سنا بھی تو پھر کیا سنا, ٹھیک ہے. تو جس کسی کی جب ہم اس ایج میں پہنچ جائیں گے, کسی کی آواز جو ہمیں لاؤڈ سپیکر کے بغیر سنائی نہ دے یا نہ دے گی, ٹھیک ہے, اور خوردبین کے بغیر کوئی نظر نہ آئے یا نہ آیا, تو پھر بات تو کوئی نہ بنی نا پوری زندگی میں, ٹھیک ہے. تو پھر ہم نے حاصل یا کمائی تو کچھ بھی نہ کی, ٹھیک ہے. تو پھر اس زندگی میں یہ مسائل پیدا ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. تو یہ ہمارے یعنی انسان کا کل ارتقاء ہے 60 سال تک, ٹھیک ہے. یہ ڈارون والی تھیوری ارتقاء کی ایولیوشن کی بات نہیں کر رہا, یہ میں اسلامک بیسک بنیادی اصول اور قواعد کے اعتبار سے یہ ساری بات بتا رہا ہوں آپ کو کہ ہمارا جو ارتقاء یا ایولیوشن ہے 60 سال کی ایج تک, وہ کل ارتقاء یہاں تک ہے, ٹھیک ہے. کہ ہماری آنکھوں کی بینائی چلی جائے گی, کانوں کی سماعت چلی جائے گی, ٹھیک ہے. تو اس بات کو حال میں موجودہ وقت میں جان اور مان لینا چاہیے ہوتا ہے ہمیں, ٹھیک ہے. کہ ہمارا یعنی انسان کا جو ارتقاء ہے فائنلی آخری جو اس کے مراحل ہیں اتنا سارا ہے وہ, ٹھیک ہے. بس اب اصل بات جو باقی بچتی ہے اور جو اصلاح کی جس کی میں نے بات کر رہا ہوں, جو موجودہ صورتحال میں یا زمانے یا وقت میں جاننی اور پہچاننی لازمی اور ضروری ہو جاتی ہے ہر مسلمان بھائی کو, تو وہ مذہب کی, دین کی, روحانیت کی ضروریات ہیں, یہ ضرورت بچتی ہے, ٹھیک ہے. اس کو پہچاننا ہے بس, ٹھیک ہے. اگر ہم نے اس کو پہچان لیا تو پھر ہم نے من حیث القوم بچ جائیں گے پھر ہم, ٹھیک ہے. وگرنہ اس وقت یعنی حال میں ہم نے جو اندیشے میں ہے یا جو ہمیں ڈر یا خوف ہیں, ٹھیک ہے. تو کئی قومیں جو ہیں مذہب کو آسانی کے ساتھ چھوڑ چکی ہیں, ٹھیک ہے. امت میں جتنی بھی قومیں ہیں, بہت ساری قومیں ہیں, عرب دیکھ لیں اور بہت ساری قومیں, تو ہم یعنی پوری امت مسلمہ یا پوری انسانیت کہہ لیجیے یا مان لیں, اس حال میں موجودہ زمانے کے اعتبار اور لحاظ سے اندیشے اور پریشانی کی صورت حال میں موجود ہیں یا مبتلا ہیں. تو اب ہم جو ہیں اس حال میں جو موجود ہیں, اس خطہ یا جو ہے جس زمین پہ ہم رہ رہے ہیں, اس زمین پہ فقراء نے اور علماء نے بڑا ہی کام کیا ہے, ٹھیک ہے.
اگر آپ مانیں یا نہ مانیں، نیکسٹ دوسری ویڈیو میں بات ہو.